بسم اللہ الرحمن الرحیم، یوٹیوب کے پیارے ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. فرمان آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، لوگوں کو معاف کر دیا کرو، تمہاری مغفرت ہو جائے گی. اللہ پاک ہم سب کو آپس میں درگزر سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے، معافی تلافی سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے. کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کر دے تو ہم چاہیے کہ ہم اسے معاف کر دیں. اللہ پاک ہمیں اس کا بہترین دنیا آخرت میں اجر عطا فرمائے گا. آمین.